अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला के फजल व करम से सब सेहत याब होंगे। तो आज की वीडियो जो है मैं बहुत अरसे के बाद आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। पहले तो मुझे ये वीडियो नहीं बनानी थी, लेकिन फिर कुछ ऐसे इंसिडेंट हुए कि मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो वीडियो क्यों नहीं बनानी थी, इसकी रीज़न ये है कि मेरे घर में है काफ़ी ज़्यादा परेशानी और आप लोगों से गुजारिश है कि दुआ करें अपने लिए भी और मेरे घर वालों के लिए भी, यानी मेरी मदर और फादर के लिए। उनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा नासाज है। हुआ कुछ इस तरह से कि एक वीक पहले मेरे जो बड़े वाले फूफा जी हैं उनकी हो गई थी डेथ और मेरे फादर को जाना पड़ा था दूसरी सिटी। तो वो ट्रैवल कर नहीं सकते थे, लेकिन कुछ सिचुएशन ऐसी थी कि उन्हें जाना पड़ा था। मेरे फूफा जी की माशाल्लाह एज थी 102 ईयर्स और उनको हुआ था माइनर हार्ट अटैक। तो उनकी मग़फ़िरत के लिए भी आप लोग दुआ करें। और मेरे फादर जब ट्रैवल करके गए तो दो सिटीज़ का जो मौसम था वो चेंज था, यानी लाहौर में मिल्ड मौसम था और जो दूसरी सिटी में वो गए तो वहाँ पे मौसम काफ़ी ज़्यादा ठंडा था, जिसकी वजह से उनकी तबीयत हो गई थोड़ी ख़राब। जब वो वापस आए तो हमने कहा कि ये ट्रैवलिंग की वजह से उनको थकावट वगैरह है और सर्दी की वजह से तो हम घर पे ही इनका ट्रीटमेंट करते हैं और घर पे ही उनका ट्रीटमेंट हो रहा था। लेकिन ये हुआ कि उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, जिसकी वजह से हमें उन्हें हॉस्पिटलाइज़ करना पड़ा था। तो वो कहते हैं ना कि एक छोटी सी बीमारी का अगर आप टाइम पे प्रॉपर ट्रीटमेंट ना करो तो वो मल्टीप्लाई हो जाती है। सो ख्याल करें अपना भी और अपने घर वालों का भी। और जो गलती मेरे घर वालों ने की है वो गलती आप लोग बिल्कुल मत दोहराइएगा, क्योंकि वालिदैन जो हैं बहुत बड़ी नेमत होते हैं, सबके सर पर साया होता है और उसके बाद दूसरी नेमत आ जाती है सेहत। तो इन चीज़ों पे बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता है। हमसे हो गई थी गलती के घर पे हम अब खुद ट्रीटमेंट करेंगे हाइजीनिक तौर पे, लेकिन ये हुआ कि वो उनकी जो बीमारी थी, जो उनकी बॉडी में वायरस वगैरह था वो मल्टीप्लाई हो गया। ठीक है, और उनको जो है संभालते हुए मेरी वालदा भी हो गई थी काफ़ी ज़्यादा बीमार। तो उनको फिर मैं लेकर गई थी डॉक्टर के और डॉक्टर ने भी यही कहा था कि इनको करते हैं हॉस्पिटलाइज। अब जो उनके भाई और मामू जो हैं वो फादर के पास होते हैं और घर पे और कोई नहीं है मेरे और छोटी सिस्टर के अलावा। तो मैंने कहा कि आप जो हैं हॉस्पिटल का सजेस्ट ना करें, आप जो हैं घर पे ट्रीटमेंट दे दें और मैं जो हूँ आपसे बाकायदा इन टच रहूँगी और जो है मैं कंडीशन इनकी बताती रहूँगी। तो आप घर पे आके ट्रीटमेंट दे दें, मेरे लिए कन्वीनियंट है, क्योंकि ऐसी सिचुएशन नहीं है कि एक तरफ वालिद हॉस्पिटलाइज हैं दूसरी तरफ मैं वालदा को भी हॉस्पिटलाइज कर दूँ। उनकी ट्रीटमेंट के लिए जो है मुझे घर का इंतखाब मुनासिब लगा था और डॉक्टर से मैंने कंसल्ट किया तो मेरे साथ जो है बहुत ज़्यादा इशू हो गए। हुआ कुछ इस तरह के, जिन डॉक्टर से मैंने किया था कंसल्ट, ये हैं हमारे फैमिली डॉक्टर। ठीक है, और उन्होंने इतनी बहुत सारी दवाइयाँ लिखी। अब मैं यूं करके देखती तो मुझे कहते हैं बेटा पढ़ी लिखी हो ना, पढ़ना आता है ना। मैंने कहा जी बिल्कुल पढ़ी लिखी हूँ, पढ़ना आता है। तो मैं गौर से देख रही कि वो लिख क्या रहे हैं और मुझे नहीं इतनी मतलब समझ आई। फिर उन्होंने मुझे जो है पूरा बताई एक एक उनकी दवाई वगैरह, जो मतलब मैं उनको कंडीशन बताती गई थी कि ये है और ये सेकंड पेज पर, क्योंकि मेरी मदर को जो है वो मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं और कि अगर हम एक का ट्रीटमेंट करते हैं और उसके लिए उनको डाइट देते हैं तो उनको दूसरी प्रॉब्लम है, वो उस प्रॉब्लम के लिए नुकसानदेह है वो डाइट। तो ये काफ़ी ज़्यादा इशू हो गया था। तो मैं इसको यूं करके देख रही, कहते चले मैं ना आपकी आसानी के लिए कर देता हूँ। और उन्होंने जो है ना ये दूसरा पेपर निकाला, ठीक है, और इसके ऊपर जो है मुझे इस तरह करके डिटेल में लिख दिया कि ये इस तरह आपने फोर इनको दवाइयाँ देनी है और उसके बाद ये इस तरह देनी है। और मुझे बाकायदा समझाए फिर कहते पता चल रहा है ना। उस टाइम तो मैंने जी में सर हिला दिया, क्योंकि मदर को जब इंजेक्शन वगैरह लगे, उनकी शुगर ब्लड प्रेशर चेक किया तो वो रूटीन से जो है हट के आया और जिसकी वजह से जो है मुझे अच्छी खासी परेशानी हो गई थी, क्योंकि मेरी मदर एकदम जो है वो टेंशन लेती हैं और इस वजह से जो है इनका बीपी भी हाई हो जाता है और ब्लड शुगर भी। तो खैर उन्होंने कहा कि मुझसे जो है आप इन टच रहिएगा। तो मैं जब घर आई हूँ अपनी मदर को लेके तो मैंने अपनी सिस्टर से कहा कि गूगल ऑन कर लो, ठीक है, और ये तमाम दवाइयाँ जो लिख कर दी हैं डॉक्टर साहब ने,
ठीक है। इनके हम स्पेलिंग देखते हैं और गूगल सर्च करके ना मैं अपनी आसानी के लिए लिख लेती हूँ यहाँ पे, क्योंकि बहुत ज़्यादा दवाइयाँ थी। तो फिर मेरी सिस्टर ने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की। और ये चीज़ है कि डॉक्टर्स जो हैं वो बहुत जल्दी में लिखते, तो उनकी राइटिंग तेज़ी में लिख लिख के इस तरह हो जाती है जैसे एक कीड़ा उठाया आपने, इंक में फेंका और उसको पेपर पे छोड़ दिया। खैर मुझे इस तरह कहना नहीं चाहिए, मजाक नहीं करना चाहिए। बहुत सारे डॉक्टर्स की राइटिंग इसी तरह होती है, और जो मेडिकल स्टाफ होता है वो बहुत आसानी से इनकी राइटिंग पढ़ लेता है। यानी इनको तरबियत दी जाती है इस तरह की हैंड राइटिंग पढ़ने की। क्योंकि मैंने एक ज़माने में मतलब कॉलेज डेज में अपने फादर से सीखी थी शॉर्ट हैंड, बट मैंने इसकी प्रैक्टिस नहीं की तो मैं भूल गई, यानी कोड वर्ड में जो लिखा जाता है ना। तो खैर मेरी सिस्टर ने हेल्प की, और जो हैं वो टैबलेट्स सर्च करती गई जो भी थी, और उसके आगे उन्होंने आसानी के लिए ये लिख दिए, यानी मेरी आसानी के लिए, ताकि मुझे आसानी रहे कि मुझे जो है कौन कौन सी टैबलेट्स मदर को किस टाइम पर देनी है। तो क्योंकि मुझ पर अब घर की डबल जिम्मेदारी आ गई है, पेरेंट्स को भी देखना है, अंदर बाहर के काम भी करने, तो मैं जो हूँ थोड़ी सी कंफ्यूज हो जाती हूँ। सो ये हुआ कि जो टैबलेट्स लिख कर दी थी वो मार्केट से शॉर्ट थी, तो डॉक्टर ने मुझे जो है उसके अल्टरनेटिव भी बता दिए थे कि अगर ये नहीं मिली तो ये वाली लेनी है, अगर ये नहीं मिली तो ये वाली। सो उसके लिए मुझे 2-3 मेडिकल्स पे जाना पड़ा, और यहाँ पर मैं आपसे अपने जो है मेडिकल के एक्सपीरियंस शेयर करूँगी, जिसके लिए ख़ास मैंने ये वीडियो बनाई। और जो है आप लोग कहते हैं ना कि लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, जो मजहबी स्कॉलर्स होते हैं सभी कहते हैं, मैं नहीं कहती कि बुरे हैं, लेकिन कुछ ऐसे निकल आते हैं जिनका इम्प्रेशन पहले तो अच्छा पड़ता है, लेकिन जब आपको उनसे वास्ता पड़ता है तो उनके ऐसे रंग नज़र आते हैं कि उस पर बंदा क्या कहे। अब आप समझ तो गए होंगे कि मैं किन स्कॉलर्स की बात कर रही हूँ, कि कॉल में तो वो लोग बहुत बड़ा बोल बोलते हैं, लेकिन अपने फेल में वो तजाद कर जाते हैं। ठीक है। तो आजकल भी काफ़ी जो है स्कॉलर सोशल मीडिया पे तनकीद का निशाना है, और एक हमारे बहुत बड़े स्कॉलर हैं जो मीमर्स की तनकीद के ऊपर है। तो खैर उनका मैं यहाँ नाम नहीं लूँगी क्योंकि उस टॉपिक पे हम बात नहीं कर रहे हैं। तो हुआ कुछ इस तरह कि कुछ दिन पहले जो है मैं अपनी मदर के लिए टैबलेट्स लेने गई थी मेडिकल पे, और वहाँ पे जो मेडिकल स्टोर का ओनर था वो वहाँ पे बंदे को लेक्चर दे रहा था कि तुमने जो फेस मास्क पहना है इसको उतारोगे तो मैं यहाँ तुम्हें टैबलेट्स दूंगा, दवाइयाँ, अदरवाइज मैं दवाइयाँ सेल नहीं करूँगा, क्योंकि मेरे नज़दीक जो है ये मास्क को लेकर दुनिया को बेवकूफ़ बना रहे हैं, और ये कोरोना वरोना कुछ नहीं है। और मैं वेट कर रही थी, तो उसने मतलब इसको काफ़ी लंबा लेक्चर दिया, और जो है उस बंदे ने मास्क उतारा और फिर उसकी प्रिस्क्रिप्शन के मुताबिक उसको टैबलेट्स वगैरह दी, और उसके बाद जब मेरी तरफ मुतवज्जा हुआ तो मुझे भी कहने लगा कि मोहतरमा एक बात कहूँ, अगर तो आपने पर्दे के लिए ये मास्क पहना हुआ है तब तो बहुत अच्छी बात है, अगर ये कोरोना की वजह से है तो आपको जो है दवाइयाँ देने से पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा, मैं यहाँ मेडिकल की फील्ड में हूँ, सारा दिन हूँ, बगैर मास्क के मुझे कोई कोरोना नहीं हुआ। ये इन्होंने जो है मुसलमानों की नस्ल ख़त्म करने के लिए प्रोपोगेंडा किया है ताकि मुसलमान मर जाएं, और ये ब्रीथिंग को जो है कम करें कि आपके नाक का सांस और मुंह का सांस आपस में मिले और आपको ताज़ा ऑक्सीजन आ जाए, जिसकी वजह से आपका इम्यून कमज़ोर हो और आपके फेफड़ों पे असर हो। उसको इन्होंने कोरोना का नाम दे दिया। तो मैंने कहा देखिए अब आप बिल्कुल बात ठीक कह रहे हैं, लेकिन हम पे भी घर वालों का प्रेशर है, और आजकल जो SOPs किए हुए हैं कि आप मास्क नहीं पहनेंगे तो जेल हो जाएगी और जुर्माना होगा, और मॉल्स में भी नहीं जाने दे रहे, और कई जगह पर तो है 500 और 1000 रुपीज़ इन्होंने फ़ाइन भी कर दिया जिन्होंने मास्क नहीं पहना हुआ। तो मैं थोड़ी सी मजबूर हूँ, मुझे घर वालों की भी सुननी है, और दूसरा जो है मैंने पर्दे की नीयत से भी मास्क पहना हुआ है क्योंकि मैं पर्दा करती हूँ। तो कहते हैं ये तो बहुत अच्छी बात है। तो मैं बहन आपको एक बात बताना चाहूँगा ताकि आपका जहन क्लियर हो। आज मैं 10 लोगों को बता रहा हूँ, आप आगे जाके 10 लोगों को बताएं और इस बात को बहुत फैलाएं। तो मैं क्यूरियस हो गई कि ये मुझे जो है क्या बात बताना चाह रहे हैं, और मैं काफ़ी इम्प्रेस थी इस चीज़ से। तो जो है उन्होंने कहा कि हमारे इस्लाम में जो है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को कहा था कि नमाज जो है कंधे से कंधा मिला कर पढ़ो। ठीक है। इन्होंने बंद कर दिए कि जी आपने सोशल डिस्टेंस रखना है। ठीक है। कहा गया था कि नमाज चटाई के ऊपर पढ़ो, तो यहाँ पे सफ़े आ गई। फिर उन्होंने एक और बात की हज की। ठीक है। कि इन्होंने हज भी बंद कर दिया। कहा था हमें ये बताया गया था बहुत सी अहादीस में कि आब जमज़म में शफायत, तो इन्होंने आब जमज़म भी बंद कर दिया। तो मैंने उनकी इस बात से इत्तफाक किया, और इस तरह की बहुत सारी इन्होंने बातें की, और कहा कि खुतबा जुम्मा की बहुत बड़ी अहमियत होती, तो इन्होंने खुतबात के ऊपर भी पाबंदी लगा दी। तो ये क्या है, ये एक प्रोपोगेंडा है। तो इस बात को आप आगे से आगे शेयर, मैंने कहा बहुत शुक्रिया आपने अच्छी बात मुझसे शेयर की, और मैं कोशिश करूँगी जितने लोगों तक ये बात मैं पहुँचा सकूँ।
تو خیر اس کے بعد انہوں نے مجھے دوائیاں دی اور میں لے کے گھر آ گئی اور میں نے گھر والوں کو بتایا کہ مجھے دیر اس لیے ہوئی تھی کہ وہاں میڈیکل اسٹور پہ وہ انکل اس طرح لیکچر دے رہے تھے. خیر یہ بات ہو گئی اور اس کے بعد جو ہے مجھے مطلب اب جب ڈاکٹر کے جانا پڑا اور انہوں نے ٹیبلٹس جو لکھ کر دی تو اب یہ میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی کہ یہ کس کس چیز کی ہیں ٹیبلٹس. تو یہ جو ہے مجھے مطلب 2 سے 3 میڈیکل اسٹورس کی پر سے ملی ہیں اور یہ والی تو شارٹ ہے ایزومیکس. اس کے لیے تو میں بہت جگہ پر گئی ہوں اور اس کی جو ہے الٹرنیٹیو ڈاکٹر نے مجھے بتائی تھی تو وہ جسٹ مجھے ایک کیپسول ملا تھا. ٹھیک ہے, زیٹرو الٹرنیٹیو تھا ایزومیکس کا, یہ مجھے ایک ملا تھا تو یہ میں نے ایک پرچیز کر لیا تھا اور اس کے بعد نہیں مل رہے تھے اور جو پوٹینسی مجھے دی گئی تھی اس سے کم تھی. تو یہ دیکھیں مطلب کافی ساری یہ ٹیبلٹس ہیں اور یہ میں اس طرح رکھ لوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا, میں یہ کہتی ہوں کہ سب کو بیماریوں سے بچا کے رکھے کہ ایک بیماری لگتی ہے تو وہ جو ہے پھیلتی چلی جاتی ہے. اور اس قدر دوائیاں مہنگی ہو گئی اس قدر کہ دانتوں تلے جو ہے نا پسینہ آ گیا تھا میرے جب میں نے پیمنٹ کی تھی ٹیبلٹس کی. تو یہ دیکھیں میں یہاں پہ نکالتی جا رہی ہوں اور آپ لوگ کاؤنٹ کرتے جائیں کہ مطلب اتنی زیادہ یہ ٹیبلٹس تھیں. تو خیر صحت سے بڑی کوئی چیز نہیں اور ہماری اپنی ہی غلطی ہوتی ہے. اور یہ کہ اچھا یہ تو سوری میرے پیسے اس کو ایک طرف رکھتی ہوں. تو خیر یہ چیز ہوئی اور یہ دیکھیں 2 سے 3 4 یہ 4 میڈیکلس پر سے جو ہے نا مجھے یہ والی دوائیاں ملی مطلب مارکیٹ سے شارٹ کی ہیں. میں آپ کو اس طرح دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں 4 میڈیکل سے مجھے یہ ٹیبلٹس ملی. تو ہوا کیا کہ کیونکہ انہوں نے مجھے الٹرنیٹیو بھی کہا تھا ٹیبلٹس کا اور اس کو میں ایک طرف کر دیتی ہوں کہ آپ لوگ بھی دیکھیں گے اتنی دوائیاں ہیں تو میں ان کی پروموشن نہیں کر رہی اور میں یہ بھی نہیں بتاؤں گی کہ یہ جو ہے مطلب مجھے کس کس چیز کے لیے انہوں نے دی ہیں کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ نیم حکیم خطرہ جان اور نیم ملا خطرہ ایمان. تو اس چیز پر جو ہے نا میں بہت زیادہ بلیو کرتی ہوں. تو خیر یہ تمام چیزیں جو ہیں میں نے اس کو ایک سائڈ پہ کر دیا کیونکہ اس پہ ہم بات نہیں کریں. تو میرا بیسک تھا کہ مجھے جو ہے کچھ ٹیبلٹس ایک شاپ سے ملی, کچھ دوسری سے, کچھ تیسری سے. تو یہ ہوا کہ یہ ایک ٹیبلٹ تھی ریلیکسن. تو میں جب ایک میڈیکل پہ گئی ہوں اور یہ گالاوس میٹ, تو یہ جو 2 ٹیبلٹس تھی نا یہ مجھے کہیں نہیں ملی. یہاں سے میں آپ کو بتاتی ہوں, یہ ہے ریلیکسن اور یہاں پر ہے یہ گالاوس میٹ. یہ مجھے نہیں ملی, یہ شارٹ تھی. ٹھیک ہے, اور یہ والی شارٹ تھی ایزومیکس. یہ 3. تو اس کے لیے مجھے جو ہے 3 سے 4 میڈیکلس پر جانا پڑا اور جو ہے میں نے یہ نہیں کہا کہ میں جو ہوں آن لائن ڈیلیور کروا لوں. مجھے نہیں پتا کہ وہ کون سی ٹیبلٹس لا کر دیں اور جو ہے کتنی دیر میں آئیں. تو اس چیز کا میں نے کیا کہ میں جا کے جو ہوں میڈیسن اپنے خود پرچیز کروں. سو مجھے فرسٹ میڈیکل سے نہیں ملی تو میں سیکنڈ پہ چلی گئی اور سیکنڈ سے جو ہے یہ والی مجھے مل گئی تھی ٹیبلٹس اور تھرڈ والی شاپ سے یہ مجھے ایزومیکس مل گئی تھی. ٹھیک ہے, لیکن یہ لو پوٹینسی میں ملی تھی تو پھر جو ہے میں نے کہا اس کو میں ایڈجسٹ کر لیتی ہوں. تو اب یہ ریلیکسن مجھے نہیں ملی تو میں نے کہا کہ ایک میڈیکل رہ گیا تو چلو میں اس سے جو ہے ٹرائی کر لیتی ہوں. اور وہ میڈیکل انہی اسلامی اسکالر انکل کا تھا جنہوں نے لاسٹ ویک مجھے اچھا خاصا لیکچر دیا تھا ماسک پہننے میں. خیر میں ان کے میڈیکل پہ چلی گئی اور میں نے ان کو جا کے سلام کیا اور میں نے کہا کہ مجھے جو ہے یہ والی ٹیبلٹس چاہیے. کہتے ہیں یہ ساری چاہیے ہیں. میں نے کہا نہیں مجھے جسٹ یہ والی چاہیے. کہتے ہیں مل تو جائے گی. تو میں نے کہا کیا مطلب مل جائے گی, آپ کے پاس ہیں تو یہ جو ہے نا مجھے دے دیں 1 ویک کی. تو کہتے ہیں لیکن یہ ان کے ساتھ ملے گی. میں نے کہا کیا مطلب, کہتے ہیں آپ کو یہ نہیں چاہیے. میں نے کہا یہ ہے میرے پاس, یہ اور یہ ہے میرے پاس, یہ لینی. کہتے ہیں پھر یہ نہیں ملے گی. میں نے کہا کیا مطلب. فرسٹلی آئی تھاٹ کہ ان کا جولی سا موڈ ہے, وہ ہنس بات کر رہے تمام کسٹمرز کے ساتھ, شاید میرے ساتھ مذاق کیا ہو کہ تھوڑے سے جو ہے لوگ پینک ہوئے ہوتے ہیں کہ دوائیاں مل رہی ہیں, گھر میں پریشانی ہے. تو میں رک گئی اور انہوں نے جب 1-2 کسٹمرز کو فارغ کیا تو میں نے کہا ایکسکیوز می آپ مجھے یہ ٹیبلٹس دے دیں, آپ مجھے بتا دیں آپ کے پاس یہ اویلیبل ہیں یا نہیں. تو میں نے بہت نارمل اس میں ان سے پوچھا تو کہتے ہیں میرے پاس یہ والی ٹیبلٹ موجود ہے لیکن نیکسٹ ٹائم جب آپ آئیں گی میرے پاس یہ تمام خریدنے کے لیے اس کے ساتھ یہ والی ٹیبلٹ ملے گی, یہ اکیلی نہیں مل سکتی. اینڈ آئی واز سرپرائزڈ کہ جو ہے یہ ٹیبلٹ جو ہے نیند کے لیے, ریلیکسیشن کے لیے, تو اس کا جو ہے شوگر اور باقی اسٹمک کی ٹیبلٹ سے کیا تعلق ہے, کوئی لنک نہیں ہے. یہ ڈفرینٹ
بیماری کے لیے. تو انہوں نے صاف ریفیوز کر دیا. آپ یقین کریں اس رمضان کے مہینے میں اتنی زیادہ پریشان تھی کہ انہوں نے مجھے دوائی دینے سے ریفیوز کر دیا. اور وہاں پہ سارے جینٹس تھے کیونکہ میں 8:30 پر گئی تھی ٹیبلٹس لینے کے لیے, اور سب لوگ مجھے جینٹس تھے وہاں پہ اور میں ایک لیڈی تھی. تو مجھے یوں مڑ کے سب نے دیکھا کہ مطلب اس کا کیا امپریشن پڑا کہ اس نے مجھے دوائی دینے سے انکار کر دیا رمضان کے اس بابرکت مہینے میں. ٹھیک ہے, میرے گھر میں مریض ہیں اور مجھے دوائی دینے سے انکار کر دیا. اب یہ ٹیبلٹس کتنے کی ہوگی؟ 20-30-35 روپیز کی. کیوں کہ یہ 3 mg والی ٹیبلٹس ہیں, لیکن مجھے یہ مریض کو لازمی استعمال کروانی تھی. سو میں ان کی شاپ سے نکل آئی اور مجھے ایسے لگا کہ میرا بی پی جو ہے نا وہ شوٹ کر رہا. مجھے اتنا غصہ آیا. میں نے کہا پہلے تو انہوں نے اسکالر کی طرح مجھے فرسٹ امپریشن میں اتنا لیکچر دیا کہ جی میرا اتنا ایمان ہے اور میرے پاس یہ نالج ہے اور میں لوگوں کو یہ کہتا ہوں. اور سیکنڈ ٹائم جب میں گئی ہوں ٹیبلٹ لینے کے لیے تو انہوں نے ٹیبلٹ دینے سے انکار کر دیا. یہ کال اور فیل میں ان کے تضاد ہے, اور رمضان کے مہینے میں. تو مجھے مطلب اچھا خاصا دکھ ہوا. اور پھر مجھے یاد آیا کہ ہماری سوسائٹی کے بیک سائڈ پہ جو دوسری سوسائٹی ہے, میں وہاں کے میڈیکل اسٹور سے جو ہے جا کے پتہ کرتی ہوں کہ مے بی وہاں پر مجھے مل جائے. اگر نہیں ہوا تو پھر جو ہے میں آن لائن اس کا آرڈر پلیس کر دوں گی, کیونکہ اتنی ایکسپینسو بھی نہیں ہے ٹیبلٹس اور یہ نایاب ہے. ٹھیک ہے, تو جو ہے میں وہاں پر چلی گئی سوسائٹی, اور وہاں پر کیا ہوا کہ انہوں نے نا مجھے اس کی الٹرنیٹیو ٹیبلٹ دے دی. وہ میں آپ کو بھی دکھاتی ہوں. یہ ہے, ہاں دیکھیں, یہ الٹرنیٹیو ٹیبلٹ دے دی. یہ ہیں ریلیکسنگ کی اوریجنل ٹیبلٹس, یہ میں نے ابھی آلریڈی کھلا دی. ٹھیک ہے, انہوں نے مجھے یہ دوسری ٹیبلٹ دے دی. یہ ہیں لیزوٹن. ٹھیک ہے, یہ والی مجھے ٹیبلٹ دے دی. لیزوٹن ہے, کیا ہے, میری آئی سائٹ بھی ویک ہے, چلیں خیر اس کے نام میں ہم لوگ نہیں پڑھتے. تو کہتے ہیں, میں نے کہا بھائی یہ آپ نے نا مجھے غلط دے دی ہے, میرے پاس جو پرسکرپشن ہے وہاں پہ جو ہے ریلیکسن 3 mg کی ٹیبلٹ لکھی, آپ نے یہ دے دی. اگر میں نے اپنے پیشنٹ کو یہ کھلائی اور ان کی طبیعت خراب ہوگی, کہتے ہیں نہیں کوئی مسئلہ نہیں, ایسا کریں آپ ابھی نیٹ لگائیں اور آپ گوگل کر کے دیکھ لیں, اس کی بھی وہی پراپرٹیز ہیں جو اس کی پراپرٹیز ہیں. تو پھر میں چپ ہو گئی اور میں یہ لے کر جو ہوں آگے چلی گئی, کیونکہ کچھ آگے جا کر دوسرے فیز میں بھی جو ہے ایک اور میڈیکل سٹور تھا. اور وہاں پہ جب میں گئی ہوں اور میں نے ان سے کہا کہ آپ کے پاس جو ہے یہ والی ہے ٹیبلٹ, کہتے ہیں 1 منٹ آپ کو یہ ساری چاہیے. میں نے کہا نہیں ساری میرے پاس موجود ہیں, بٹ جسٹ مجھے یہ والی چاہیے, یہ مجھے کہیں سے اویلیبل نہیں. کہتے ہیں چلیں میں دیکھتا ہوں, بس اور کچھ نہیں ہے. میں نے کہا فی الحال تو کچھ نہیں چاہیے. تو پھر انہوں نے دیکھا اور ڈھونڈنے کے بعد ان کو جو ہے یہ ملی. کہتے ہیں میرے پاس اس وقت جو ہے جسٹ 3 ٹیبلٹس اویلیبل ہیں, سب سیل ہو گئی ہیں تو اس وقت اسٹاک میں نہیں ہے. تو میں نے کہا آپ جسٹ مجھے یہ دے دیں ابھی کے لیے, نیکسٹ پھر میں آپ سے بعد میں کانٹیکٹ کر لوں گی, جب مزید ٹیبلٹس آئیں گی تو میں مزید پرچیز کر لوں گی. اور آپ یقین کریں 3 ٹیبلٹس کے انہوں نے مجھ سے ₹15 چارج کی. تو جو اسلامک اسکالر والے انکل تھے انہوں نے 15 روپے کے پیچھے جو ہے مجھے اتنا سنا دیا, اور مجھے بہت دکھ ہوا کہ 15 روپے کی کیا ویلیو ہے جہاں پہ آج ہمارے ملک میں چینی نایاب ہو گئی. ٹھیک ہے, آٹا نایاب ہو گیا, پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے, بجلی مہنگی ہو رہی ہے, ہر چیز کو جو ہے وہ آگ لگ گئی ہے. 15 روپے کی ٹیبلٹ یا 15 روپے کی ایک روٹی ہے. تو مجھے مطلب ان کے بیہیویئر پہ بہت زیادہ دکھ ہوا, اور یہی ریزن بنی کہ میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے میں شیئر کروں کہ ہاتھی کے دانت دکھانے کے کچھ اور ہوتے ہیں, کھانے کے کچھ اور ہوتے ہیں. جب لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے تو تب ان کی اصلیت پتہ چلتی ہے کہ بیسیکلی وہ اصل میں ہیں کیا, اور رمضان کے مہینے کو وہ کس طرح ٹریٹ کرے. اب پھل والوں نے الگ مہنگائی کی ہوئی ہے. میں نے آڑوؤں کی قیمت پوچھی, جو بڑے والے آڑو تھے وہ 300 روپیز 50 کے پر kg تھے. اور پھر ساتھ والے ہاکر سے باہر نکل کے میں نے آڑو کی پرائس پوچھی, اس کے جو آڑو تھے وہ سائز میں اتنے سے تھے, چھوٹے تھے. تو اس نے کہا باجی 100 روپیز 80. تو میں نے اپنا بجٹ دیکھا اور پھر میں نے جو 350 روپیز میں سیل کرا تھا میں نے اس سے نہیں لیا, اور میں نے 100 روپیز جو 80 کے سیل کرا تھا وہاں سے میں نے آڑو لے لی. تو یہ کس طرف ہارم کرائے, وہ شیطان کو بند کر دیتے نا رمضان میں. ہاں تو یہ کوئی نہ کوئی چور راستہ نکال لیتے ہیں شیطانیاں پھیلانے کا, یا پھر اناج شیطان کو انجوائے بلیک آؤٹ کرتا ہے کرتا ہے. کہ میری چیلیں ہیں. ہاں, جو میری اس پر کام کریں گے. جیسے ہم انسٹا دیکھ کے انجوائے کرتے ہیں تو شیطان اپنے چیلوں کو دیکھ کے انجوائے کرتا ہے رمضان میں. کیسا دیا. بالکل. وہ اب مجھے کہنا نہیں چاہیے اس ٹائم پہ جو ہے مجھے ایک پوسٹ یاد آ رہی ہے,
اور وہ یوٹیوب کی بڑی مشہور ویڈیو تھی, آئی تھنک اردو پوائنٹ والوں کی تھی, کہ وہ ایک بندے کا انٹرویو لیا تھا اور اس نے بڑی فنی میم بنائی تھی کہ لیا دے مینو تو پیناڈول دیاں گولیاں, ایکس رے نہیں کرانا, کیا تھا اس کا, اس سے جناب کچھ اسی طرح تھا. چلیں آپ کے ساتھ میں جو ہوں پھر کسی اور ویڈیو میں اس کو شیئر کروں گی, وہ فن ٹائم ہو جائے گا. تو یہ تھا میرا آج کا کنٹینٹ, اور آپ ان باکس میں کمنٹ کر کے بتائیں کہ میڈیکل والے نے میرے ساتھ صحیح کیا کہ ٹیبلٹس ہوتے ہوئے بھی اس نے مجھے دینے سے انکار کر دیا. اور میری مدر اتنی پریشان ہو گئی تھی گھر میں کہ جو ہے ابھی تک لڑکی ذات گئی ہوئی ہے رات کے اس پہر اور آئی نہیں ہے, کیونکہ یہاں پہ افطاری کے بعد جو ہے لیڈیز نہیں نکلتی ہیں اور سارے چھڑے ہی نکلے ہوئے ہوتے ہیں. تو انہوں نے میری سسٹر کو جو ہے میرے پیچھے بھیج دیا یہ کہہ کے کہ جا کر دیکھو تمہاری آپی جو ہے وہ کہاں پر چلی گئی جو ابھی تک نہیں آئی ہیں. تو میں جب واپس آ رہی تھی تو گلی میں نے دیکھا کہ کوئی لیڈی کھڑی ہے, تو مجھے دور سے ہوا, میں نے کہا یہ لیڈی کس گھر میں جائیں گی اس وقت, یہاں کیوں کھڑی, یہاں تو سارے لڑکے کھڑے ہوئے. اور جب میں قریب آئی میں نے کہا پہلے میں ان کو کرتی ہوں سلام, پھر جب میں تھوڑی قریب آئی مجھے جو چادر تھی جانی پہچانی لگی, تو میں نے قریب آتی میں نے کہا اچھا تم ہو, میں پہلے سلام کرنے لگی تھی تو کہتی اب کر لو کہ مجھے سلام کرنا تو تو مجھے اس بات سے چاہیے. میں نے کہا یہاں کھڑی کیا کر رہی ہوں, کیا ہوا ماما کی طبیعت ٹھیک, کہتی ہاں ٹھیک ہے, لیکن وہ نا پریشان ہو گئی تھی کہ جاؤ دیکھو آپ ہی اکیلی چلی گئی ہیں لڑکی رات. تو میں نے کہا چھوڑ دو, کیا آپ ہی وہاں پہ سارے لڑکے مجھے آنٹی آنٹی کہہ رہے. تو خیر پھر میں جب گھر آئی ہوں تو مما نے پوچھا دیر کیوں لگائی, ان کو پہلے یہ سارا واقعہ بتایا کہ میڈیکل اسٹور پہ اس طرح ہوا تھا اور آپ کی ٹیبلٹ نہیں ملی تھی جو مجھے آپ کو لازمی کھلانی تھی. سو میں جو ہوں ساتھ والی سوسائٹی چلی گئی تھی, اور آپ کو پتہ ہے کہ پھر پیدل جانے میں جو ہے رات کے ٹائم میں اور ایک ایک شاپ کو سرچ کرنے میں ٹائم لگتا ہے. تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ, اور مجھے رہے گا انتظار آپ لوگوں کے کمنٹس کا. تو آپ لوگ کمنٹس کر کے بتائیں کہ کیا وہ میڈیکل اسٹور والے نے میرے ساتھ صحیح کیا ہے یا غلط کیا ہے. آپ نے بڑاس تو نکال لی ویڈیو میں اپنی. بڑاس تو نہیں نکالی, لیکن میں نے شیئر کیا نا کہ لوگوں کے کیسے کیسے رنگ ہوتے ہیں, کہ انہوں نے رمضان کے اس مہینے کو نہیں بخشا جہاں پہ دوسرے لوگوں نے مہنگائی کو نہیں بخشا. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا جی ہم کیوں پیچھے رہے, ہم بھی شامل ہو جاتے ہیں اس دور میں. تو یہاں چاہوں گی آپ لوگوں سے اجازت, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کے جو ہے آپ سے ریکویسٹ ہے خصوصی دعا کی. ملاقات ہوتی ہے اگر زندگی رہی تو نئی ویڈیو, نئے کانٹینٹ اور نئے ایکسپیرینس کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, تب تک کے لیے اللہ حافظ.